पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में अमन के क़याम के लिए कहने के अनथक कोशिशें की हैं। अमेरिका और अफगान तालिबान के दरमियान जो मुज़ाकरात हैं उनको मुमकिन बनाने के लिए और मसले को अच्छी तरीके से या फिर कुछ असलूबी से हल करने में एक बहुत बड़ा और अहम किरदार अदा किया है। अच्छा, अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात आपको पता है हमेशा से बहुत अहम रहे हैं, अहमियत के हामिल रहे हैं और इस वक्त भी जो खित्ते की सियासी सिचुएशन सूरत हाल है और आने वाली तब्दीलियों के लिए ये बहुत अहम है। अब एक खबर ये आ रही है कि जी पाकिस्तान अमेरिका को अफगानिस्तान तक रसाई के लिए हवाई रास्ता और ज़मीनी रास्ता दोनों फराहम करता रहेगा और पाकिस्तान में अमरीकी एयरबेस पर भी बड़ी आप सुन रहे होंगे कि चहम गोइयाँ शुरू हो गई हैं। नाम ले मतलब बगैर कोई नाम लिए अफगानिस्तान के तमाम जो पड़ोसी ममालिक हैं उनको बाकायदा इंतबा करते हुए कहा है कि जी अगर अमरीका को एयरबेस दी गई या ऐसी कोई मदद फराहम की गई तो जो नताइज हैं, रिजल्ट्स हैं वो अच्छे नहीं होंगे। अब कुछ माहिरीन इसे पाकिस्तान के लिए बाकायदा वार्निंग कह रहे हैं कि जी वार्निंग है। अब अमेरिका के इस वक्त भारत से बहुत बेहतरीन ताल्लुकात हैं, मतलब बेहतरीन ताल्लुकात हैं, तो फिर उन्हें क्यों इस्तेमाल नहीं किया जाता? या फिर हम ये समझ सकते हैं कि भारत बड़ा स्मार्ट है इस मामले में कि वो खुद को यूज़ या इस्तेमाल नहीं होने देता। वेलकम टू ऑल इंडिया टाइम्स। ऑल इंडिया टाइम्स की नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। हाल ही में अफगानिस्तान के जो एक आतंकवादी ग्रुप कह लीजिए या फिर उनकी एक और पॉलिटिकल पार्टी कह लीजिए, अफगान तालिबान ने पाकिस्तान को सीधी सीधी चेतावनी दे दी है कि अगर अमेरिका को किसी भी तरह से मदद की गई एयरबेस या फिर रोडवेज की स्पेस देने के लिए, उनकी आर्मीज को स्टैंड बाय करने के लिए, तो अफगानिस्तान से बुरा पाकिस्तान के लिए कोई नहीं होगा। अफगानिस्तान पाक का कचूमर बना के रख देगा। और इसी बात पे फिजा बड़ी दुखी हुई कि हम तो हमेशा से अफगानिस्तान के साथ रहते हैं, हिंदुस्तान को कोई कुछ क्यों नहीं बोलता, इंडिया के ऊपर कोई कुछ क्यों नहीं चढ़ता, अमेरिका की तो बड़ी अच्छी दोस्ती है, इंडिया को क्यों बेस की तरह यूज नहीं करते, हमें तो मानना ही पड़ेगा, वगैरह वगैरह। वीडियो काफी इंटरेस्टिंग है, एंड तक जरूर देखिएगा। पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों। इसका पस मंजर ये है कि पहले तो अफगान तालिबान में पाकिस्तान के खिलाफ जज्बात पाए जाते हैं, ग्रीवेंसेस उनके बहुत ज्यादा हैं और इसकी एक पूरी तारीख है। जी। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान को उनकी जरूरत है और उनको पाकिस्तान की जरूरत है। जो इस वक्त बेसिस की बात हो रही है उसका पस मंजर कुछ यूं है कि अमेरिका ये कोशिश कर रहा है कि निकलने से पहले कोई ऐसा एग्रीमेंट हो जाए कि वहाँ पे एक ऐसी हुकूमत बन जाए जो अमन डिलीवर कर सके और जो मुल्क जो है वो टूट फूट से बच जाए ताकि उनकी बदनामी न हो। अब इसके लिए एक तो वो इंट्रा अफगान डायलॉग है, लेकिन अगर वो किसी वजह से कोई प्रोग्रेस उस पर नहीं होती और वो सक्सेसफुल नहीं होता, उसका आउटकम नहीं निकलता, तो उसके बाद फोर्सेस ने तो 11 सितंबर तक निकलना है। जब फोर्सेस निकल जाएंगी तो अमेरिका को ये डर है कि हो सकता है कि फिर अफगान फौज से डिजर्शन, डिफेक्शन शुरू हो जाए और वो इतनी ज्यादा फैल जाए कि तालिबान काबुल पर चढ़ाई करने लगे। तो अगर तालिबान काबुल पे एडवांस करते हैं तो उनके लिए एक डिटरेंट ये हो सकता है कि अमेरिका उनको ये समझाने की कोशिश करे कि अगर आप काबुल पे चढ़ाई करेंगे, काबुल पे एडवांस करेंगे, तो हम हुकूमत, काबुल की हुकूमत और काबुल की जो फौज है उसकी मदद के लिए हम हाजिर होंगे और हम जो काउंटर टेररिज्म का जो रोल है वो हम अदा करेंगे। लिहाजा आप अपने इरादों से बाज रहें। तो ये इस किस्म की बातें हो रही हैं। ये नहीं कि पाकिस्तान से अड्डे मुस्तकिल तौर पे मांगे जा रहे हैं, बल्कि पाकिस्तान से कुछ लॉजिस्टिक सपोर्ट इसलिए मांगी जा रही है कि अगर किसी इमरजेंसी में इसकी जरूरत हो तो फिर पाकिस्तान के रास्ते फौरी तौर पे अमरीकी फौज जो है वो बगराम एयर बेस पे या किसी जगह उतर जाए और तालिबान का मुकाबला करे। इसकी नवीयत चंद दिनों होगी या चंद हफ्तों तक होगी, लेकिन इसमें खतरात हैं। खतरात इसमें ये हैं कि एक तो तालिबान और पाकिस्तान के दरमियान कशीदगी इतनी बढ़ जाएगी कि दुश्मनी तक पहुंच जाएगी, और दूसरी बात यह है कि ये फिर अमेरिकन फोर्सेस काउंटर इंसर्जेंसी वाली कब तक अफगानिस्तान में रहेंगे और कब तक एक ऐसी हुकूमत का दिफा करते रहेंगे जो अपनी दिफा खुद नहीं कर सकती, बावजूद इसके कि 20 साल से उनकी तरबियत हो रही है, उन पे इन्वेस्टमेंट भी हो रही है, उनको ट्रेनिंग भी दी जा रही है। लेकिन इसके बावजूद अगर वो रैक तालिबान जो कि न उनके पास ट्रेनिंग है न कुछ उनके पास वसाइल हैं,
جو کہ والنٹیئرز ہیں, دیہات کے لوگ ہیں, اگر ان کا مقابلہ افغانستان کی جو 3,50,000 فوج ہے وہ نہیں کر سکتی, تو آیا ان حالات میں امریکہ کو بدستور ایک ایسی حکومت کا ساتھ دینا چاہیے جس کی ریٹھی نہ ہو, جس میں کرپشن عام ہو, جس میں کہ اوپیم پیداوار 7,000 ٹن تک پہنچ گئی ہو, جس میں ان امپلائمنٹ 60% ہو, جس میں کہ لوگ باہر افغانستان سے جانے کی کوشش کر رہے ہوں, جنہوں نے امن ڈیلیور نہیں کیا, جنہوں نے کوئی ترقی ڈیلیور کچھ بھی نہیں کیا. تو آیا ان حالات میں امریکہ کو اس حکومت کے ساتھ مل کے پھر طالبان کا مقابلہ کرنا چاہیے؟ ایک بڑی لڑائی شروع ہو جائے گی, ایک نیا چیپٹر شروع ہو جائے گا. اس میں پاکستان کو بھی نقصان ہوگا, اور افغانستان کا جو نقصان ہے وہ تو میرے خیال میں اسپل اوور ہوگا اس کا. جو چائنا کا جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہے وہ بھی اس کی زد میں آئے گا, جو ایران اور پاکستان کے تعلقات ہیں وہ بھی اس کی زد میں آئیں گے, اور جو سینٹرل ایشیا کے پاکستان کے ساتھ جو روابط ہونے والے ہیں, ترکمانستان گیس پائپ لائن اور تاجکستان سے جو بجلی وغیرہ کے منصوبے ہیں, وہ سب جو ہے وہ بالکل ختم ہو جائیں گے. لہذا افغانستان کی اسٹیبلٹی سے جتنا فائدہ پاکستان کو پہنچے گا کسی اور کو نہیں, اور افغانستان کی انسٹیبلٹی سے جتنا نقصان پاکستان کا ہوگا وہ کسی اور کا نہیں ہوگا. یہ لیسن ہے جو ہمیں سمجھنا چاہیے, اور ایسی باتوں سے ہمیں اجتناب کرنا چاہیے جن کے اتنے خطرناک نتائج نکل سکتے ہوں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اچھا رستم صاحب, یہ جو پاکستان اور امریکہ کے تعلقات ہیں ان میں ہمیشہ سے ہم نے دیکھا ہے کہ امریکہ نے پاکستان کو باقاعدہ استعمال کیا, چاہے یہ سوویت افغان جنگ ہو یا پھر وار آن ٹیرر ہو, اور یہ پھر اب امن جو مذاکرات ہیں, اس بار بھی امریکہ آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کو استعمال کرنا چاہ رہا ہے, یا پھر اگر میں کوئی نقصان تو نہیں پہنچائے گا تو غلط نہیں ہوگا؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ بالکل استعمال کرتا رہا ہے اور استعمال کرنے کا ارادہ رکھتا ہے, لیکن یہ پاکستانی قیادت کو سوچنا چاہیے کہ اس میں ہمارے لیے کچھ بھلائی بھی ہے کچھ نہیں ہے. دیکھیں, امریکہ اور ہندوستان کا اسٹریٹجک پارٹنرشپ ایگریمنٹ ہے, تو کسی صورت میں امریکہ ہندوستان کے مفادات کو بالائے طاق رکھ کے کوئی کام نہیں کرے گا, لیکن پاکستان کے مفادات کو انہوں نے کئی بار بالائے طاق رکھ کے اپنی پالیسی بنائی ہے. تو یہ امریکہ اور پاکستان کے جو تعلقات ہیں ان میں ڈیپتھ نہیں ہے, یہ ٹرانزیکشنز ہیں. یہ کبھی ان کو ہماری ضرورت, کبھی ہم کو ان کی ضرورت, تو یہ ٹرانزیکشنل ریلیشن شپ ہے, اس میں کوئی گہرائی نہیں ہے, اس میں کوئی موٹیوز ایسے نہیں ہے کہ یہ جیسے ہمارے چائنا کے ساتھ تعلقات ہیں یا کسی اور کے ساتھ, وہ اس میں ڈیپتھ نہیں ہے. وہ یہ صرف وہ حالات پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, کبھی حالات ان کو سوٹ کرتے ہیں, کبھی ہمیں سوٹ کرتے ہیں. لیکن پاکستان والے جو ہیں وہ بعض اوقات ان باتوں کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں کہ امریکہ سے بھی تعلقات رہیں, چین کے ساتھ بھی تعلقات رہیں, اور افغانستان کے معاملے میں ہم جو ہے وہ امریکہ کی بات مانیں, چاہے کہ طالبان ہم سے ناراض ہوں. طالبان وہاں پہ ایک بڑا امپورٹنٹ گروپ ہے, ایک فیکشن ہے, ایک پارٹی ہے, ان کو ناراض کر کے جو اس وقت وہ تقریباً افغانستان کے آدھے حصے پہ قابض ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کے مفاد کا سودا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا محمد صاحب, جیسے کہ آپ نے انڈیا کے حوالے سے بات کی, اب امریکہ کے اس وقت بھارت سے بہت بہترین تعلقات ہیں, مطلب بہترین تعلقات ہیں, تو پھر انہیں کیوں استعمال نہیں کیا جاتا؟ یا پھر ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ بھارت بڑا سمارٹ ہے اس معاملے میں کہ وہ خود کو یوز یا استعمال نہیں ہونے دیتا؟ بھارت اپنے آپ کو, وہاں پہ ادارے ہیں, یہاں پہ افراد ہیں, وہاں پہ ادارے ہیں. اداروں میں یہ بات ہوتی ہے کہ ہر چیز کو جانچا جاتا ہے, ان کے مختلف ڈائمینشنز پہ, ایسپیکٹس پہ بحث ہوتی ہے, پھر دیکھا جاتا ہے کہ بہترین راستہ کون سا ہے. تو ایک تو ان کے تعلقات ہیں, دوسری بات یہ ہے کہ چونکہ ہندوستان کا کوئی بارڈر وغیرہ افغانستان کے ساتھ نہیں ہے, اس اگرچہ وہ ایک ریجنل پاور ہے, افغانستان میں ان کی بڑی انویسٹمنٹ ہے, اور وہ جو سینٹرل ایشیا کے جو ہائیڈرو کاربن ریسورسز ہیں وہ لے جانا چاہتے ہیں, امپورٹ کرنا چاہتے ہیں وائے افغانستان. لیکن اس وقت وہ اپنے آپ کو اس کشیدگی سے دور رکھنا چاہتے ہیں, کیونکہ ان کو علم نہیں ہے کہ کل کس کی حکومت ہوگی. میں آپ کو بتا دوں کہ جس کی بھی حکومت ہوگی, چاہے طالبان کی حکومت ہو, وہ ہندوستان کے ساتھ اچھے تعلقات قائم رکھیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ افغانستان کو امداد کی ضرورت ہے. اگر ہندوستان ان کو امداد دے تو اس پہ اصولاً کسی کو آبجیکشن نہیں ہونا چاہیے. ہاں, پاکستان کا یہ مطالبہ ضرور درست ہے کہ افغان سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہونے دیا جائے, لیکن اس کے بعد
افغانستان اور ہندوستان کی 2000 سال سے تہذیبی روابط ہیں, سویلائزیشنل کانٹیکٹس ہیں, ان کو ہمیں دیکھنا ہوگا. افغانستان کی فارن پالیسی کو ہم ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے کہ آپ اس ملک سے یہ تعلق رکھیں, اس ملک سے یہ تعلقات رکھیں. یہ افغانوں کا کام ہے, افغانوں کو کرنے دیں. ٹھیک ہے. اچھا, یہ سی پیک پاکستان اور چین کے درمیان آپ کو پتہ ہے کہ بڑا ایک تاریخی منصوبہ ہے, کیا ایئر بیس میں رہے ہیں, اس منصوبے کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ سبوتاژ کرنے کی کوئی کوشش ہو؟ آپ